दोस्तों आज हम ऐसे शहर की बात करेंगे जिसे रोशनियों का शहर कहा जाता है। जी हाँ, पेरिस को रोशनियों का शहर कहा जाता है। ये लक़ब दो वजूहात की बना पर दिया गया। 18वीं सदी में पेरिस यूरोप में रोशन ख्याली का गहवारा था, जहाँ साइंस, फलसफा और फनून लतीफ़ा ने फ़रोग़ पाया। पेरिस यूरोप का पहला शहर था जहाँ 19वीं सदी में गैस की लाइट सड़कों पर नस्ब की गई, जिसने इसे रात में चमकता दमकता बना दिया। पेरिस फ्रांस का दारुल हुकूमत दुनिया के खूबसूरत तरीन और मशहूर तरीन शहरों में से एक है। ये शहर अपने फ़िन सकाफत, तारीख़ी मकामात, फैशन और खाने पीने की चीज़ों के लिए जाना जाता है। 2024 के अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 21 लाख लोग पेरिस शहर में रहते हैं। अगर पूरे मेट्रोपॉलिटन पेरिस की बात करें तो आबादी 1 करोड़ 20 लाख से ज़्यादा है। पेरिस शहर का रकबा 105.4 मुरब्बा किलोमीटर, तकरीबन 41 मुरब्बा मील। मेट्रोपॉलिटन पेरिस का रकबा 17,000 मुरब्बा किलोमीटर। पेरिस में बहुत से तारीख़ी और जदीद सियाहती मकामात हैं, जिनमें से चंद मशहूर ये हैं। ईफल टावर पेरिस फ्रांस की सबसे मशहूर अलामत है। ये एक लोहे का मीनार है जो 1889 में तामीर किया गया था और उसका नाम उसके मेमार गुस्ताव ईफल के नाम पर रखा गया। ईफल टावर की ऊंचाई 330 मीटर बुलंद है, जिसकी 3 मंजिलें हैं और उसकी सीढ़ियां 1665 हैं। सालाना तकरीबन 70 लाख सैयाह इसे देखने आते हैं। हर रात ईफल टावर 20,000 रोशनियों से चमकता है। ईफल टावर को हर 7 साल बाद 60 टन पेंट से दोबारा रंगा जाता है। ये न सिर्फ पेरिस बल्कि पूरी दुनिया में मोहब्बत, फ़िन और रोमानवियत की अलामत समझा जाता है। लोअर वैली फ्रांस के वस्ती हिस्से में वाक़ई एक दिलकश और तारीख़ी इलाका है, जो अपनी शानदार वादी, अंगूर के बागात, दरियाए लोअर और खूबसूरत मोहल्लों के लिए मशहूर है। ये इलाका ई फ्रांस का बाग भी कहलाता है और यूनेस्को आलमी सकाफती वर्सा का हिस्सा है। लोअर वैली पेरिस से तकरीबन 200 किलोमीटर जनूब में वाक़ है। लोअर वैली फ्रांस के मशहूर वाइन प्रोड्यूसिंग इलाकों में शामिल है, ख़ास तौर पर सफ़ेद वाइन्स के लिए मशहूर है। अगर आप शानदार महल्लात, कुदरती हसन वाइन, तारीख़ और फ्रांसीसी सकाफत का मज़ा लेना चाहते हैं तो लोअर वैली एक जन्नत है। बोर्डफ फ्रांस के जनूब मग़रिब में वाक़ एक खूबसूरत और तारीख़ी शहर है, जो दानिया के बेहतरीन वाइन्स, शानदार फ़िन तामीर और दरियाए ग्रॉन्ड के किनारे अपनी खूबसूरती के लिए जाना जाता है। कदीम रूमी दौर में भी एक अहम तिजारती बंदरगाह रहा। 18वीं सदी में शानदार फ्रांसीसी क्लासिकल तर्ज़ तामीर की वजह से पहचाना जाने लगा। आज यूनेस्को आलमी सकाफती वर्सा में शामिल एक तारीख़ी शहर है। फ्रांस का 5वां बड़ा शहर और यूरोप का वाइन कैपिटल समझा जाता है। बोर्डफ का सबसे मशहूर स्क्वायर, जिसके सामने ई मिरवर डव ओ दुनिया का सबसे बड़ा पानी का अक्स वाला तालाब है। ला संथे दो वैन दुनिया का सबसे जदीद वाइन म्यूजियम, जहां वाइन की तारीख, सकाफत और चखने के तजुर्बात मौजूद हैं। ग्रैंड थिएटर डी बोर्डफ 1773 में तामीर शदा शानदार थिएटर, जो फ्रांसीसी क्लासिकल आर्किटेक्चर का नमूना है। नेपोलियन के हुक्म पर तामीर किया गया कदीम और तारीख़ी पथरीला पिल। दुनिया के सबसे मशहूर वाइन यार्ड्स, शराब के बागात यहाँ पाए जाते हैं, जैसे मीडोक, सेनेट एमिलियन, पुमरूल, गरेव। वोयुगनून फ्रांस के जनूबी इलाके प्रोवांस में वाक़ एक तारीख़ी शहर है। ये शहर अपनी पापाई तारीख़, क्रोन वस्ता की इमारतों और मशहूर ऊपिल दी ओयुगनून के लिए जाना जाता है। 14वीं सदी में वोयुगनून कैथोलिक चर्च के पॉपिस की रहाइश का था। 1309 से 1377 तक ये शहर पोप कैथोलिक दुनिया का मरकज़ रहा
اور اسی وجہ سے یہاں شاندار پوپ پیلس تعمیر کیا گیا۔ 1791 میں یہ شہر فرانس کا حصہ بنا اور آج یہ ثقافتی ورثے کا ایک خزانہ ہے۔ وہ یگنون کا سب سے مشہور ثقافتی اور فنون لطیفہ کا میلہ ہے جو ہر سال جولائی میں منعقد ہوتا ہے۔ شہر کے مختلف مقامات پر ڈرامے، رقص، موسیقی اور آرٹ کی نمائشیں پیش کی جاتی ہیں۔ تاریخی پوپ پیلس اور دیگر گلیوں کو اوپن ایئر تھیٹر میں بدل دیا جاتا ہے۔ یہاں دنیا بھر کے فنکار، ہدایتکار اور تھیٹر کمپنیاں شرکت کرتی ہیں۔ وہ یگنون کیسے پہنچی؟ پیرس سے تیز رفتار ٹرین کے ذریعے تقریباً 2 گھنٹے 40 منٹ میں پہنچا جا سکتا ہے۔ ہوائی سفر، قریبی ایئرپورٹس مارسیل اور نائس۔ دورتدوگن فرانس کے جنوب مغربی حصے میں واقع ایک خوبصورت اور تاریخی علاقہ ہے جو اپنے سرسبز وادیوں، قدیم قلعوں، تاریخی غاروں، دلکش گاؤں اور مزیدار کھانوں کے لیے جانا جاتا ہے۔ یہ علاقہ نیو اکتین کے خطے میں شامل ہے اور پرنیاؤ اس کا دارالحکومت ہے۔ دورتدوگن کی تاریخ ہزاروں سال پرانی ہے اور یہاں انسانی بستیوں کے آثار پری ہسٹورک قبل از تاریخ دور سے ملتے ہیں۔ 9ویں سے 15ویں صدی کے دوران دورتدوگن مختلف جنگوں کا مرکز رہا، خاص طور پر فرانس اور انگلینڈ کے درمیان 100 سالہ جنگ۔ یہ علاقہ اپنی شراب کی پیداوار کے لیے مشہور ہے، خاص طور پر ریڈ اور وائٹ وائنز۔ مارسیل فرانس کا سب سے قدیم شہر اور دوسرا سب سے بڑا شہر ہے جو بحیرہ روم کے کنارے واقع ہے۔ یہ اپنی خوبصورت بندرگاہ، تاریخی مقامات، ثقافتی تنوع اور شاندار کھانوں کے لیے مشہور ہے۔ 600 قبل مسیح میں یونانیوں نے اسے مارسیل کے نام سے بسایا تھا۔ فرانس کی سب سے بڑی بندرگاہ ہے اور تجارتی لحاظ سے انتہائی اہم شہر ہے۔ یونیسکو ورلڈ ہیریٹیج سائٹ اور یورپین کلچرل کیپٹل 2013 کا اعزاز حاصل کر چکا ہے۔ مارسیل قدیم تاریخ، خوبصورت ساحل، بحیرہ روم کی ثقافت اور لاجواب کھانوں کا شاندار امتزاج ہے۔ اگر آپ فرانس کا ایک الگ اور دلکش پہلو دیکھنا چاہتے ہیں تو مارسیل ضرور وزٹ کریں۔ پالے گارنیے پیرس کا ایک تاریخی اوپیرا ہاؤس ہے جو اپنی شاندار آرکیٹیکچر، سنہری سجاوٹ اور ثقافتی اہمیت کی وجہ سے دنیا بھر میں مشہور ہے۔ یہ اوپیرا گارنیے کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ 1861 وہ سال تھا جب پالے گارنیے کی تعمیر کا آغاز ہوا۔ اس شاندار اوپیرا ہاؤس کو فرانسیسی شہنشاہ نپولین کے حکم پر بنایا گیا تھا اور اس کے معمار چارلس گارنیے تھے۔ یہ عمارت 1875 میں مکمل ہوئی اور آج بھی پیرس کی سب سے خوبصورت اور مشہور ثقافتی نشانیوں میں سے ایک ہے۔ پالے گارنیے پیرس کا ایک تاریخی، فنکارانہ اور ثقافتی شاہکار ہے جو اوپیرا بیلے اور حیرت انگیز آرکیٹیکچر کے شوقین افراد کے لیے ایک لازمی دیکھنے کی جگہ ہے۔ لوو میوزیم پیرس، فرانس میں واقع ہے اور یہ دنیا کا سب سے بڑا اور سب سے زیادہ دیکھے جانے والا عجائب گھر ہے۔ یہ میوزیم نہ صرف تاریخی اہمیت رکھتا ہے بلکہ یہاں دنیا کی سب سے نایاب اور قیمتی آرٹ اور نوادرات محفوظ ہیں، بشمول مونالیزا کی مشہور پینٹنگ۔ لوو میوزیم اصل میں 12 صدی میں ایک قلعے کے طور پر بنایا گیا تھا۔ 16ویں صدی میں شاہی محل میں تبدیل ہوا۔ 1793 میں فرانسیسی انقلاب کے بعد میوزیم کے طور پر کھولا گیا۔ آج یہاں 35,000 سے زائد آرٹ کے شاہکار موجود ہیں۔ وہ میوزیم وزٹ کرنے کے لیے بہترین اوقات: ہفتے کے دن عام طور پر کم بھیڑ ہوتی ہے، خاص طور پر صبح کے وقت جانا بہتر ہوتا ہے۔ بدھ اور جمعہ کی رات ان دنوں میوزیم دیر تک کھلا رہتا ہے جو پرسکون وزٹ کے لیے بہترین موقع ہوتا ہے۔ منگل کو میوزیم بند رہتا ہے، اس لیے اس دن جانے سے گریز کریں۔ گر آپ بھیڑ سے بچنا چاہتے ہیں اور آرام سے فن پارے دیکھنا چاہتے ہیں تو صبح کے اوقات بدھ و جمعہ کی راتیں بہترین ہیں۔
کیا اب پیرس کے بارے میں مزید کوئی مخصوص معلومات چاہتے ہیں؟